السلام علیکم، ہیلو ویورز، پیش خدمت ہے نیو ڈراما سیریل ونڈرلینڈ کی مکمل کاسٹنگ کی ویڈیو۔ یہ ڈراما سیریل بہت جلد گرین انٹرٹینمنٹ پر نشر کیا جائے گا۔ اس سیریل کو ڈائریکٹ کیا ہے سہیل جاوید نے، اور یہ ڈراما ریدا بلال کا تحریر کردہ ہے، اور اس ڈرامے کی پروڈکشن کی ہے ملٹی ورس انٹرٹینمنٹ نے۔ تو گائز، ویڈیو کو آگے بڑھانے سے پہلے آپ سب سے یہی گزارش ہوتی ہے کہ اگر آپ میرے چینل پر نئے ہیں تو چینل کو ضرور سبسکرائب کریں تاکہ ڈراما منیا سے آنے والی تمام اپڈیٹ آپ کو بر وقت مل سکیں۔ تو گائز، چلتے ہیں ڈرامے کی کاسٹ کی جانب۔ Storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. Till my shadow turns to sun rays. And on and on.